सीनियर सहाफ़ी शजीउल्लाह फ़िरासत साहब फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। फ़िरासत साहब इस्तक़बाल है आपका। जी शुक्रिया। फ़िरासत साहब क्या कहेंगे, शाम की सूरत हाल पर हम बात कर रहे हैं। बशार अल असद रूस का दौरा करते हैं और इसके बाद से एक नई तब्दीली देखने में आ रही है। अब बाज़ाब्ता मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ है, अमेरिका और रूस के दरमियान अब बातचीत हो रही है और ऐसा लगता है जैसे शाम का फ़ैसला इन दो बड़ी ताकतों के दरमियान है। आप किस तरह से देखते हैं? देखिए, बशार अल असद का जो अचानक मॉस्को का दौरा था हाल ही में, मेरी नज़र में वो एक स्टेटमेंट था, एक पुरजोर स्टेटमेंट था शाम की तरफ से भी और रूस की तरफ से भी कि हम हैं और हम इतनी आसानी से हार मानने वाले नहीं हैं और हम यानी अपने मुखालिफिन पर भारी पड़ रहे हैं। एक बहुत भारी स्टेटमेंट था और ऐसा नहीं कि इसके बाद कोई ऐसा यानी बातचीत का मरहला शुरू होने वाला है। हाल ही में हमने देखा कि जब बशार अल असद ने दौरा किया शाम का, उसके दूसरे तीसरे ही दिन एक मीटिंग हुई थी जिसमें 4-5 ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने, जिनमें जॉन कैरी भी थे और सऊदी अरब के आदिल अल जुबैर वगैरह भी थे, यानी सर्जी लावरोव भी थे, लेकिन उसमें कोई ऐसी बातचीत नहीं हुई कि जिसे यानी बहरान की यकसुई की समत कोई कदम करार दिया जाए, जैसे कि तमाम इख्तिलाफात बरकरार रहे और यूं की तू हालत बरकरार रही। यानी ये कोई मुफाहमत के अमल की शुरुआत नहीं थी, बल्कि एक वाज़ेह स्टेटमेंट था रूस और सीरिया की तरफ से। जी, लेकिन ये कहा जा रहा है, ये उम्मीदें जाहिर की जा रही है कि आने वाले दिनों में जो है फिर ये मुज़ाकरात का सिलसिला जारी रहेगा और कोई ना कोई एक नतीजा निकाला जाएगा। क्या समझते हैं आप अभी? लेकिन बशार अल असद के मुतालिक जो मौक़िफ़ है वो अपने मकाम पर अटल है, बिलख़ुसूस सऊदी अरब का। देखिए, यानी अगर कोई एजेंडा होना चाहिए फिलहाल, चाहे वो यानी अमेरिका का हो, रूस का हो, सऊदी अरब का हो या किसी भी ताकत का, तो एजेंडा बशार अल असद को हटाने का नहीं होना चाहिए। जी, लेकिन मेरे ख्याल से लड़ाई तो उसी पर चल रही है कि बशार अल असद अगर हट जाएंगे तो मसले का हल हो जाएगा। देखिए कि यानी ये सबसे पहले खून खराबा खत्म होना चाहिए और उसके बाद अबूरी इंतजाम के तहत कोई इंतखाबात हो सकते हैं। और सऊदी अरब की जो पॉलिसी है उसमें खुद कई झोल हैं। आप जिन बुनियादों पर बशार अल असद की मुखालफत करते हैं, ऐसी हुकूमतें माजी में रही हैं, जैसा कि सद्दाम हुसैन का मामला था। आपने सद्दाम हुसैन की तवील अरसे तक यानी हौसला अफजाई की थी कि वो ईरान से लड़े और यानी उन पर भी वैसे ही इल्जामात थे जैसे बशार अल असद पर लगे हुए हैं। यानी बोलने का मतलब ये कि सऊदी अरब की पॉलिसी भी तजादात रखती है इब्तिदा से, अगर हम देखें तो। जी, तो फिर मसला यही उठता है कि फिर हल किस तरह से हो, कौन हल करे? खाना जंगी थी, अब बाहर की जंग हो गई है। अब दो बड़ी ताकतों की एक सर्द जंग का भी आगाज़ हो चुका है और बाज़ाब्ता फ़िज़ाइया भी जो है दोनों ममालिक के वहाँ पर टारगेट बना रहे हैं, लेकिन नतीजा निकल नहीं पा रहा। ये बिल्कुल ऐसी यानी सिचुएशन है कि किसी के काबू में नहीं है। और तो फिर सवाल ये उठता है फ़िरासत साहब कि आखिर निशाना कौन है, कौन किसको ख़त्म करना चाहता है? ये बहुत ही पेचीदा मामला है। यहाँ पर कई मकासद हैं, कई फरीक हैं और जैसा कि जो ग्रुप्स हैं, ये ग्रुप्स ऐसे नहीं कि अपने आप पैदा हुए हैं। अगर यानी ये तमाम मसाइल शुरू हुए 2011 में और उसका फायदा उठाकर पुराने हिसाब किताब बराबर करने की कोशिश की गई है। यानी बशार अल असद एक तवील अरसे से यानी उनकी फॉरेन पॉलिसी की बुनियाद अमेरिका और इसराइल की मुखालिफत थी। इसमें ये लोग सरगर्म हो गए उन्हें हटाने के लिए, क्योंकि खित्ते के मफादात सऊदी अरब वगैरह के खिलाफ यानी बशार अल असद के मफादात टकराते थे, तो ये तमाम चीजें मिल गई हैं। तुर्की ने भी बशार अल असद की मुखालिफत इसलिए की कि तुर्की में जो कुर्दिस्तान के अब्दुल्ला ओकलान एक लीडर हुआ करते थे जिन्होंने कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी शुरू की थी, तो उन्हें बशार अल असद के वालिद ने पनाह दी थी। पहले पुराने हिसाब किताब बराबर करने के लिए 2011 की अरब बहार के बाद जो तहरीक शुरू हुई थी, इसके बाद तमाम ताकतों ने यानी आलमी ताकतों ने अपने हिसाब किताब बराबर करने के लिए वहां शोरिश को हवा दी और उनमें से ही ऐसे ग्रुप्स अब कुछ और खतरनाक शक्ल अख्तियार कर गए हैं और वो उनके भी काबू से बाहर हो चुके हैं और खुद उन ममालिक के वजूद को भी चैलेंज कर रहे हैं। तो ये बहुत ही पेचीदा सूरत हाल है। जी, फ़िरासत साहब, आलमी क़ानून जो होता है वो क्या कहता है कि एक ऐसी हुकूमत जहाँ पर भले ही वो उसको आप डिक्टेटरशिप कहें या फिर एक मुतलक़ुल उन्वान हुकूमत कहें, क्या यहाँ पर बैरूनी जो ताकतें हैं वो हमला आवर हो सकती हैं, कुछ स्ट्राइक्स कर सकती हैं, या फिर ऐसे अनासिर को जो है बिलवास्ता तौर पर तैयार किया जा सकता है
تو کیا یہ جو سرگرمیاں جو شام میں دیکھی جا رہی ہیں یہ جو اقوام متحدہ کے قوانین ہیں ان کی مطابقت رکھتی ہیں؟ دیکھیے اقوام متحدہ کا وجود خود ایک سوالیہ نشان ہے. آپ کس اقوام متحدہ کی بات کر رہے ہیں؟ اسی اقوام متحدہ کی خلاف یعنی ان کی جو قراردادیں تھیں اس کی دھجیاں اڑاتے ہوئے امریکہ نے یعنی عراق پر حملہ کیا تھا. یہاں اقوام متحدہ کوئی اصول یہاں پر یعنی ایسا نہیں ہے کہ اس پر چلا جاتا ہے, بلکہ یہاں پر جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا معاملہ ہے. امریکہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے اور بڑی طاقتیں اپنے مفادات کے لیے کام کرتی ہیں, اور اب تو روس بھی سرگرمی سے میدان میں آ گیا ہے. یعنی اس کی کوئی زیادہ اہمیت مجھے نظر نہیں آتی. اگر کوئی قرارداد ہو بھی تو بھی جو ہے اس پر عمل ہو ضروری نہیں ہے. سب اپنے مفادات کے غلام بنے ہوئے. تو فراست صاحب سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ کیا مذاکرات کے ذریعے مسئلہ شام حل ہونا ممکن ہے یا پھر وہ ممکن نہیں رہا بلکہ وہ طاقت کے ذریعے ہی مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے؟ یہ ایک یعنی مذاکرات میں نے عرض کیا کیونکہ آج تو ٹکراؤ شروع ہو چکا ہے. یقیناً یعنی یہ سب سے پہلے خونریزی آپ دیکھیں کہ کیمیکل ہتھیار استعمال ہو رہے ہیں, وہ یعنی استعمال کون کر رہا ہے یہ بھی متنازع ہے. یعنی جنگ میں سب سے پہلے جو نشانہ بنتا ہے, جو چیز ہلاک ہوتی ہے وہ سچ ہوتا ہے. یعنی سچ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم تک پہنچے. تو بہرحال سب سے پہلے خونریزی ختم ہونی چاہیے, اس کے بعد ہی حکومتوں کا معاملہ یا اقتدار کی منتقلی کا معاملہ شروع ہونا چاہیے. کیونکہ آئے دن آپ دیکھ رہے ہیں انسانی بحران پیدا ہو رہا ہے, لوگ تڑپ تڑپ کر مر رہے ہیں, لوگ بھوک سے مر رہے ہیں, اور جیسا کہ یعنی اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ 2.5 لاکھ لوگ مارے جا چکے ہیں اور 1 کروڑ سے زیادہ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں. سب سے پہلے امن قائم ہونا چاہیے. اگر ان ممالک نے ذرا سی بھی سنجیدگی ہے تو انہیں اپنے مفادات کی پرواہ کیے بغیر سب سے پہلے قیام امن پر توجہ دینی چاہیے. فراست صاحب ایک باریک نقطہ یہاں پر میرے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ اگر داعش کو مارنے سے دونوں فریق متفق ہیں تو پھر یہاں پر فری سیرین آرمی جو بشار الاسد کے خلاف لڑ رہے ہیں تو امریکہ نہیں چاہتا کہ ان کو مارا جائے. تو اب سوال یہاں پر یہ ہوتا ہے, روس کہتا ہے کہ وہ سب کا صفایا کرنا چاہتا ہے. یہ اور بات ہے کہ جو فری سیرین ہے ان سے متعلق بھی ایک بیان آیا کہ وہ ان کو ٹارگٹ نہیں کرے گا, لیکن داعش کو مارنے سے دونوں اتفاق رکھتے ہیں. تو کیا اس موقع پر سیز فائر کرتے ہوئے فری سیرین آرمی کو بھی کچھ وقت کے لیے روکتے ہوئے داعش کا خاتمہ کیا جائے, ایسے کسی معاملے کی طرف پیش رفت نہیں ہو سکتی؟ دیکھیں یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ امریکہ شروع سے اس معاملے میں ڈبل اسٹینڈرڈ سے کام لے رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ داعش کو مارنا چاہیے. امریکہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت کہلاتا ہے. کیا وجہ ہے کہ 1 سال کا عرصہ گزر چکا ہے اور وہ ایک تنظیم آئیس جو اپنے آپ کو کہتی ہے اسلامک اسٹیٹ, اسے ختم نہیں کر سکا. ایسے شبہات پیدا ہوتے رہے, ایسی انگلیاں اٹھتی رہی ہیں کہ خود آئی ایس کی امریکہ نے مدد کی ہے. تب نہیں جب 2011 میں یہ معاملات شروع ہوئے تھے. حال میں یعنی امداد گرانے کے نام پر, بمباری کے نام پر ہتھیار سپلائی کیے گئے, ایسے بھی الزامات لگتے رہے. بہرحال یہ سنجیدہ نہیں. اور میں نے حال ہی میں دیکھا تھا جب نواز شریف نے حال ہی میں امریکہ کا دورہ کیا تھا تو میں نے ایک بیان دیکھا تھا امریکہ کا کہ آپ کو پاکستان کو یعنی دہشت گردوں کے خلاف امتیاز کے بغیر کارروائی کرنی چاہیے. یہ امریکہ کا موقف ہے پاکستان کے تعلق سے. آپ یہی قانون آپ کیوں لاگو نہیں کرتے سیریا میں؟ آپ کیوں کچھ دہشت گردوں کو اپنی پسند کے دہشت گرد سمجھتے ہیں اور اقتدار کی تبدیلی کے لیے, رجیم چینج کے لیے انہیں آلے کے طور پر استعمال کرتے ہیں, اور آپ چاہتے ہیں کہ دوسری حکومتیں کسی امتیاز کے بغیر کارروائی کریں؟ سب سے پہلے ڈبل اسٹینڈرڈ ختم ہونے چاہیے. اور میں نہیں سمجھتا کہ امریکہ اس لڑائی میں یعنی اس لڑائی سے مراد آئی ایس کو ختم کرنے کی لڑائی اور مڈل ایسٹ میں استحکام پیدا کرنے کی جو لڑائی ہے اس میں سنجیدہ ہے امریکہ, ایسا میں نہیں سمجھتا. نقطہ یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ فری سیرین آرمی کو دہشت گرد نہیں سمجھتے, وہاں کے ایک عوام کی ایک آواز بھی سمجھتے ہیں جو لڑ رہے ہیں, تو آپ کم از کم یہ تو ہو سکتا ہے کہ آپ فی الحال ان کو روک دیں لڑائی سے تاکہ کچھ امن قائم ہو, اور وہ جو دہشت گرد عناصر جو دونوں کے اتفاق رائے کے تحت دونوں یعنی داعش جس کو کہا جاتا ہے وہ دہشت گرد ہے, تو اس کا خاتمہ کیا جائے. تو اس وقت تک سیز فائر کیا سکتا ہے یا پھر امن کا جو ہے کچھ معاملہ کیا جا سکتا ہے, فری سیرین آرمی کو روکا جا سکتا ہے, ایسے کوئی حالات یا پھر پیش رفت نظر نہیں آتی. دیکھیے اگر کچھ ایسا ہوتا ہے تو بڑی خوشی کی بات ہے, لیکن اس کے لیے نیک نیتی کی اور سنجیدگی کی ضرورت ہے جس کا فقدان ہے, جس کا دونوں طرف سے یعنی کہیں نہ کہیں مفادات تب بھی ٹکراتے ہیں. اگر آپ کی یہ تجویز, اگر آپ کا یہ کہنا بہت مستحسن ہو سکتا ہے, لیکن وہی بات کی سنجیدگی نہیں ہے.
یعنی خوف یہ بھی پایا جا رہا ہے ایک گروپ میں کہ اگر فری سیرین آرمی کو روکا جاتا ہے تو پھر بشار الاسد پھر وہاں پر جو ہے مستحکم ہو سکتے ہیں اور ان کا اقتدار جو ہے محفوظ ہو سکتا ہے. تو شاید آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے یعنی یہ تمام معاملات ہو رہے ہیں بشار الاسد کو ہٹانے کے لیے. یہ بالفرض یہ مان لیا جائے کہ بشار الاسد ایک خراب حکمراں ہیں اور انہوں نے کچھ ظلم و زیادتیاں کی ہیں, تو یہ کون ہوتے ہیں لوگ کہ انہیں ہٹانے کی بات کرنے والے؟ انہیں وہاں کے عوام کو ہٹانا چاہیے. اور یہی بات کہ جب یہ تمام جیسا کہ عرب بہار کے بعد یہ معاملہ شروع ہے, 2011 میں بشار الاسد کے خلاف یعنی احتجاج شروع ہوا اور ان پر الزام ہے کہ انہوں نے احتجاجیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا. یہی صورتحال بحرین میں تھی. بحرین میں بھی وہاں پر 2011 میں عرب بہار کے بعد کچھ بدامنی پیدا ہوئی تھی وہاں کی حکومت کے خلاف, الخلیفہ حکومت کے خلاف. تب تو آپ نے فوجیں بھیج کر وہاں کی بغاوت کو ختم کیا. میں سعودی عرب کی بات کر رہا ہوں. تو یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے. ڈبل سٹینڈرڈ ختم ہونا چاہیے, سنجیدگی نیکنیتی آنی چاہیے, اور اپنے مفادات پر مجموعی انسانی مفادات کو, عرب مفادات کو, یعنی مسلم مفادات کو ترجیح دیں گے آپ, تب کبھی جا کر کچھ بہتر حالات ہو سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ فراست صاحب, آپ نے وقت دیا. جی شکریہ.